حالت حال کے سبب حالت حال بھی گئی. کیا کہنا, حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی. شوق میں کچھ نہیں گیا, شوق کی زندگی. کیا کہنا, شوق میں کچھ نہیں گیا, کیا کہنا, شوق کی زندگی. ایک ہی حادثہ تو ہے اور یہ عالمگیر تاریخ گیر واقعہ ہے. پوری تاریخ کا متبدل انسانیت کی, نیاندرتال انسان سے لے کر 6000 برس کی تاریخ تک یہ واقعہ ہے کہ ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی, بات نہیں سنی. کیا کہنے, ایک ہی حادثہ تو ہے. کیا کہنے, ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ, سبحان اللہ, واہ واہ واہ, ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی, بات نہیں سنی گئی, بات نہیں کہی گئی. بعد بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سم, بعد بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما, یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی. بعد بھی تیرے جانے جان دل میں رہا, بعد بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما, یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی. یاد رہی تیری یہاں سین, ہمارے روہیل کھنڈ ہے اپنا علاقہ ہے, اس کا لفظ استعمال کیا ہے روہیل کھنڈ کا, سین خیال یار میں کینا بسر شب فراق. یہ میرا اور قاسم کا علاقہ ہے. سین خیال یار میں کینا بسر شب فراق, جب سے وہ چاند نہ گیا, جب سے وہ چاند نہیں گیا, جب سے وہ چاند نہ, اس کے اب شعر سنیے باپ, اس کے بدن کو دین مود ہم نے سخن میں, اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بھی سی گئی. کیا کہنے, اس کے بدن کو دھات ادھار دو, اس کے بدن کو دین مود ہم نے سخن میں, اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا, اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ جانگی, اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے, عمر گزار دی گئی. اس کی امید ناس کا اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے, عمر گزار دیجیے. اس کی امید ناس کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے, عمر گزار دی گئی, عمر گزار دی گئی. اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے, اس کے وصال کے لیے, اس کے وصال کے لیے حالت دل کی تھی خراب اور خراب, اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کی تھی خراب اور خراب. تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے, یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی. تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے, یعنی تیرے فراق میں خوب شراب. اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر, اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر, ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی.